السلام علیکم تمام سامعین و ناظرین، آج میں آپ کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ اس ویڈیو میں آپ کو گھریلو بلیچ تیار کرنے کا آزمودہ طریقہ بتاؤں گا۔ عام طور پر خواتین اپنی جلد کی رنگت کو گورا اور خوبصورت بنانے کے لیے ہر طریقہ آزما لیتی ہیں، جو کہ کسی بھی رسک سے کم نہیں ہوتا، خطرے سے کم نہیں ہوتا۔ رنگ گورا کرنے کا جنون ایشیائی خواتین میں کچھ زیادہ ہی ہے، لیکن کچھ خواتین صاف رنگت کے باوجود بھی مزید رنگت پانے کے لیے بلیچ کا استعمال کرتی ہیں۔ بلیچ دراصل ہماری جلد کے مردہ خلیوں کو ہٹانے کے بجائے چہرے کی رنگت کو ایک ٹون میں لے کر آتی ہے، جس سے ہمارے چہرے کی سیاہی ختم ہو جاتی ہے۔ چہرے کے داغ دھبے ختم ہو جانے کی وجہ سے ہمارا رنگ اور زیادہ گورا لگنے لگتا ہے۔ کچھ خواتین بلیچ کروانے کے لیے پارلر کا رخ کرتی ہیں اور مختلف پروڈکٹس کے استعمال سے جلد پر سرخ دھبے، دانے اور کیل اور داغ وغیرہ ہو جاتے ہیں۔ اس طرح جلد کو فائدہ حاصل کرنے کے بجائے تکلیف ملتی ہے۔ بازاری کریموں کے بجائے آپ اپنے لیے گھر پر بھی بآسانی اپنے لیے بلیچ بنا سکتے ہیں۔ بلیچ بنانے کا طریقہ یہ ہے: ٹماٹر کا رس 2 کھانے کے چمچ، لیموں کا رس 1 کھانے کا چمچ، اور جو شہد ہے وہ بھی 1 کھانے کا چمچ، ہلدی 1/4 چائے کا چمچ۔ ترکیب اور طریقہ استعمال، یعنی اس کو استعمال اور بنانا کیسے ہے: تمام اجزاء کو اچھی طرح مکس کر کے پیسٹ بنا لیں اور چہرے پر لگائیں۔ 20 منٹ کے بعد چہرے کو ٹھنڈے پانی سے دھو لیں۔ ہفتے میں 1 بار اس عمل کو دہرائیں۔ 3 سے 4 بار کے استعمال سے جلد کی رنگت نکھر جائے گی اور چہرے پر بنے داغ اور دھبے بھی ختم ہو جائیں گے۔ خوراک میں زیادہ آئلی اور بازاری کھانوں سے زیادہ پرہیز کریں۔ دن میں کم سے کم 8 گلاس پانی کے ضرور پئیں۔ روزانہ رات کو سونے سے پہلے چہرے کی کلینزنگ لازمی کریں۔ اس سے آپ کے چہرے کی سارے دن کی دھول مٹی اتر جائے گی۔ خوراک میں پھلوں اور تازہ سبزیوں کا استعمال زیادہ رکھیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل homehelp.co کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اس کے کوئی پیسے وغیرہ نہیں ہے، یہ بالکل فری ہے، اور بیل کے آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ خدا حافظ۔